پانی کی ٹینکی میں اگر بندر منہ ڈال دے تو وہ کیسے پاک ہوگی؟ اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ اس پانی کی ٹینکی کو جو اس میں پانی ہے اس کو جاری کر دیا جائے. اگر وہ زمین دوز ٹینکی ہے تو جس وقت پانی باہر سے آ رہا ہو تو موٹر چلا کر آگے سے پانی نکال دیا جائے, اس صورت میں وہ پانی جاری ہو جائے گا. اگر چھت والی ٹینکی ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ موٹر لگا کے چھت والی ٹینکی میں پانی ڈالا جائے اور نیچے سے ایک نلکے کھول دیے جائیں. اس طرح ٹینکی میں ایک طرف سے پانی آئے گا, دوسری طرف سے نکلے گا اور پانی جاری ہو جائے گا, تو وہ ٹینکی پاک ہو جائے گا.